أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا کیا آپ نے اس شخص کو دیکھ لیا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا رکھا ہے؟ کیا آپ اس کے ذمہ دار ہیں؟ کیا آپ کا خیال ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ سنتے یا سمجھتے ہیں؟ وہ تو چوپایوں کی مانند ہے بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو اپنی خواہش نفس کا بندہ ہو کہ آج ایک پتھر کی عبادت کر رہا ہے اور کل اگر اسے کوئی دوسرا خوبصورت پتھر نظر آ جاتا ہے تو پہلے کو چھوڑ کر دوسرے کو پوجنے لگتا ہے، کیا آپ ایسے گرے انسان کو راہ راست پر لا سکتے ہیں؟ اگر ایسا نہیں کر سکتے تو اسے اس کے حال پر چھوڑ دیجئے۔ آیت نمبر 44 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے انہی مشرکین مکہ کی انتہائی گری ہوئی حالت بیان کی جا رہی ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں ان سے جو کہا جا رہا ہے اسے وہ سن رہے ہیں، اور جو مطالبہ جو چیز ان سے مانگی جا رہی ہے اسے وہ سمجھ رہے ہیں؟ ہرگز نہیں، یہ تو جانوروں کے مانند ہے بلکہ جانوروں سے بھی بدتر کہ جانور کم از کم آنے جانے کے راستے کو تو سمجھتا ہے اور چرواہے کی آواز سن کر اس کے مطابق دائیں بائیں تو ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ تو نہ اپنے رب کو پہچانتے ہیں اور نہ اس کے رسول کی پکار کا جواب دیتے ہیں۔ کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا نہیں کہ وہ کس طرح سائے کو پھیلاتا ہے، اور اگر وہ چاہتا تو اسے ساکن بنا دیتا، پھر ہم نے آفتاب یعنی سورج کو اس سائے کی پہچان بنا دی ہے، پھر ہم اسے اپنی طرف آہستہ آہستہ سمیٹ لیتے ہیں، اور اسی نے تمہارے لیے رات کو لباس اور نیند کو راحت کا سبب بنایا ہے اور دن کو جی اٹھنے اور چلنے پھرنے کے لیے بنایا ہے، اور وہی ہوا کو باران رحمت سے پہلے خوشخبری کے طور پر بھیجتا ہے، اور ہم ہی آسمان سے پاک کرنے والا پانی بھیجتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے مردہ بستی کو زندہ کر دیں اور اسے اپنی مخلوقات میں سے بہت سے چوپایوں اور انسانوں کو پلائیں، اور ہم نے اپنی آیتوں کو ان کے لیے مختلف انداز میں بیان کیا ہے تاکہ نصیحت حاصل کریں
لیکن اکثر لوگ ناشکری ہی کی راہ اختیار کرتے ہیں۔ اس آیت کریمہ سے آیت نمبر 50 تک توحید باری تعالیٰ کے 5 دلائل بیان کیے گئے، جن میں سے ہر دلیل اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ صرف اور صرف اسی کی یعنی اللہ کے اکیلے کی عبادت کی جائے۔ پہلی دلیل سایہ ہے جو سورج غروب ہونے سے طلوع آفتاب تک پایا جاتا ہے۔ سورج غروب آفتاب سے طلوع آفتاب تک پایا جاتا ہے، اس مدت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی قدرت سے سائے کو پوری کائنات پر پھیلا دیتا ہے۔ پھر جب سورج طلوع ہوتا ہے تو وہ سایہ آہستہ آہستہ سمٹنے لگتا ہے، اگر اللہ چاہتا تو اسے ساکن اور ثابت بنا دیتا، لیکن اللہ اپنے بندوں کی مصلحت کے مطابق اسے سمیٹتا جاتا ہے، یہاں تک کہ دن چڑھ آتا ہے اور کچھ دیر کے بعد سورج مغرب کی طرف مائل ہونے لگتا ہے اور آہستہ آہستہ سایہ دوبارہ پھیلنے لگتا ہے، تاکہ دن کے مختلف حصے اور نمازوں کے اوقات جانے جائیں، یہاں تک کہ سورج غروب ہو جاتا ہے اور رات کی تاریکی آ جاتی ہے، رات کا اندھیرا آ جاتا ہے۔ سائے کا اس طرح شام کے وقت بتدریج پھیلنا اور صبح کے وقت بتدریج اس کا سمٹنا اور بندوں کے بہت سے مصالح اور منافع کا اس سے متعلق ہونا اللہ کی قدرت، علم اور اس کی حکمت اور بندوں کے لیے اس کی رحمت عام کی دلیل ہے۔ دوسری دلیل رات اور دن ہے۔ اللہ تعالیٰ نے رات کو لباس کے مانند پردہ کرنے والا اور نیند کو انسانی جسم کے لیے راحت کا ذریعہ بنایا، اور دن کے وقت آدمی روزی حاصل کرنے کے لیے زمین میں پھیل جاتا ہے۔ تیسری دلیل ہوا ہے، جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بادلوں میں پانی بھر دیتا ہے جو مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے۔ سورہ آراف آیت نمبر 57 میں اس آیت کی تفسیر گزر چکی ہے۔ چوتھی دلیل بارش کا پانی ہے جو میٹھا اور پاک کرنے والا ہوتا ہے، اسے انسان اور حیوانات پیتے ہیں اور لوگ اس کے ذریعے طہارت اور پاکیزگی حاصل کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پانی کو پیدا کیا، اسے بارش کی شکل میں زمین پر برسایا، انسانوں اور حیوانات کے جسموں کو اس کا محتاج بنایا اور پھر ان اس کا پینا اور استعمال کرنا سکھایا۔ یہ ساری باتیں اس کے رب ہونے کی دلیل ہیں۔ یہ اور سورہ انفال کی آیت نمبر 11، وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ، دلیل ہے کہ پانی کو اللہ نے پاک کرنے والا بنایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک پانی پاک ہے، اسے کوئی چیز ناپاک نہیں کرتی۔ پانچویں دلیل بارش کے پانی میں اللہ کا تصرف ہے، کہ کبھی ایک علاقے میں بارش ہوتی ہے اور دوسرا علاقہ خشک رہتا ہے، دوسرا علاقے میں بارش، دوسرے ایریا میں بارش نہیں ہوتی۔ اللہ اپنی حکمت کے تقاضوں کے مطابق اسے جہاں چاہتا ہے بارش برساتا ہے اور جہاں سے چاہتا ہے اسے روک لیتا ہے، اس کی مرضی میں کوئی دخل نہیں دے سکتا۔ بہت سے مفسرین کے نزدیک صرفنا سے مراد وہ تمام نشانیاں ہیں جن کا اوپر ذکر ہوا، یعنی اللہ نے سایہ، بادل اور بارش کو قرآن اور دیگر آسمانی کتابوں میں بار بار اس لیے ذکر کیا ہے تاکہ لوگ ان میں غور و فکر کر کے اللہ کی توحید، اس کی ربوبیت کے قائل ہوں اور اس کے ساتھ عبادت میں کسی کو شریک نہ کریں۔ آیت نمبر 50 کے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان اللہ کی ان تمام نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن ان میں اکثر اور بیشتر لوگ اس کے شکر گزار نہیں ہوتے اور اسے چھوڑ کر دوسروں کی عبادت کرنے لگتے ہیں۔ اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا، اور اگر ہم چاہتے تو ہر بستی کے لیے الگ الگ ڈرانے والا بھیج دیتے، بس آپ کافروں کی بات نہ مانیے اور قرآن کے ذریعے ان سے خوب جہاد کرتے رہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور فضیلت ظاہر کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ہم چاہتے تو عرب و عجم کی ہر بستی کے لیے الگ الگ پیغمبر بھیج دیتے جو انہیں ان کے خالق کی عبادت کی دعوت دیتے، لیکن ہم نے ایسا نہیں کیا،
بلکہ تمام انسان اور جنات کے لیے اکیلا آپ کو نبی بنا کر بھیجا ہے۔ اس سے جہاں آپ کا مقام بہت اونچا ہو گیا اور آپ کا اجر و ثواب بڑھ گیا ہے، وہیں آپ کی ذمہ داریاں بھی زیادہ ہو گئیں۔ اس لیے آپ صبر اور ثبات سے کام لیجئے اور کسی بھی معاملے میں کافروں کی بات نہ مانیے، اور قرآن کریم کی دعوت ان تک پہنچانے میں پوری طرح کوشاں رہیے، ان کے سامنے اس کی تلاوت کیجئے، اور اس میں جو حکم اور جو احکام ہیں، جو نواہی اور نصیحت و موعظت ہیں، انہیں بتاتے رہیے، اور اس راستے میں کسی بھی ممکن کوشش سے باز نہ آئیے۔ اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کافروں کے ساتھ دعوت و تبلیغ کے راستے میں مدارات اور نرمی کرنے سے روک دیا گیا ہے، اس لیے کہ ایسا کرنے سے حق کی آواز دب جائے گی اور اسلام کے پھیلنے میں دیر ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ مجھے اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔